आज हम आपको हज़रत उमर बिन अल-ख़त्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हो के दौरे खिलाफत के ऐसे वाक़यात सुनाएंगे जिसे तारीख़ में अदलो इंसाफ की अजीम मिसाल समझा जाता है। ये वाक़यात हमें सिखाते हैं कि इस्लाम में कानून सब के लिए बराबर है, चाहे वो आम आदमी हो या किसी गवर्नर का बेटा। इस ज़माने में उमर इब्नुल आस मिस्र के गवर्नर थे। एक दिन उनके बेटे ने एक किप्ती मिस्री नौजवान के साथ घर दौड़ का मुकाबला किया। मुकाबले में किप्ती नौजवान जीत गया। गवर्नर के बेटे को अपनी शिकस्त बर्दाश्त न हुई। गुरूर और तकब्बुर में आकर उसने किप्ती नौजवान को कोड़े मारे और कहा, मैं मुअज़्ज़िज़ लोगों के बेटे से हूं। इसका मतलब ये था कि वो अपने बाप के मनसब और ताकत पर फख्र कर रहा था और समझता था कि कोई इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। मार खाने वाला किप्ती नौजवान इंसाफ के लिए मदीना मुनव्वरा पहुंचा। वो सीधा खलीफा वक्त हजरत उमर बिन अल-ख़त्ताब की खिदमत में हाजिर हुआ। उसने अर्ज किया, ए अमीरुल मोमिनीन, मैं जुल्म से आपकी पनाह चाहता हूं। हजरत उमर रदी अल्लाह ताला ने फौरन मिस्र के गवर्नर उमर इब्नुल आस और उनके बेटे को मदीना तलब कर लिया। जब वो हाजिर हुए तो हजरत उमर रदी अल्लाह ताला ने मजलूम पिप्ती नौजवान को कोड़ा दिया और फरमाया, जिसने तुम्हें मारा था तुम भी उसे उसी तरह मारो। कबती नौजवान ने गवर्नर के बेटे से अपना बदला लिया और उसे कोड़े मारे। जब बदला पूरा हो गया तो हजरत उमर ने वो तारीखी अल्फाज इरशाद फरमाए जो आज भी इंसाफ की अलामत समझे जाते हैं। तुमने लोगों को कम से गुलाम बना लिया, हालांकि उनकी माओं ने उन्हें आज़ाद पैदा किया था। ये जुमला दरअसल हुक्मरानों, अफसरों और ताकतवर लोगों को तंबीह था कि किसी इंसान को उसकी हैसियत या ताकत की वजह से दूसरों पर जुल्म करने का हक हासिल नहीं। हजरत उमर फारूक और कैसर रोम के सफ़ीर का ईमान अफरोज़ वाक़या। ये वाक़या हजरत उमर फारूक के अदल, सादगी और अल्लाह ताला पर कामिल भरोसे की एक अजीम मिसाल के तौर पर बयान किया जाता है। हजरत उमर फारूक के दौर खिलाफत में इस्लामी सल्तनत बहुत वसी हो चुकी थी। शाम, इराक, मिस्र और दीगर इलाकों में मुसलमानों की फतूहात की खबरें दूर दूर तक पहुंच रही थी। उस वक्त रोम की अजीम सल्तनत का हुक्मरान कैसर था। उसे हैरत थी कि आखिर वो कौन सी ताकत है जिसने अरब के एक सादा मुआशरे को दुनिया की बड़ी कुव्वत बना दिया है। कैसर ने हकीकत जानने के लिए अपना एक सफ़ीर मदीना मुनव्वरा भेजा ताकि वो मुसलमानों के खलीफा हजरत उमर फारूक को देखे और उनके तर्ज हुकूमत का मुशाहिदा करे। सफ़ीर मदीना पहुंचा। उसके जहन में ये तसव्वुर था कि इतनी बड़ी सल्तनत का हुक्मरान यकीनन शानदार महल में रहता होगा। उसके गिर्द मुहाफिजों का हुजूम होगा और दरबार बड़ी शान और शौकत वाला होगा। उसने लोगों से पूछा, तुम्हारे खलीफा उमर कहाँ हैं? लोगों ने बताया कि खलीफा इस वक्त शहर में मौजूद है, तुम उन्हें तलाश कर सकते हो। सफ़ीर हैरान हुआ कि ना कोई शाही महल है, ना दरबान और ना ही कोई खास पहरा। वो हजरत उमर फारूक को तलाश करता हुआ शहर के बाहर पहुंचा। वहां उसने एक दरख्त के नीचे एक शख्स को जमीन पर लेटा हुआ देखा। उसके पास ना कोई मुहाफिज था और ना कोई खादिम। लोगों ने बताया, यही अमीरुल मोमिनीन उमर बिन ख़त्ताब है। सफ़ीर ये मंजर देखकर हैरत ज़दा रह गया। दुनिया की अजीम तरीन सल्तनतों में से एक के हुक्मरान को उसने एक दरख्त के साए में बेफिक्र सोया हुआ पाया। वो बेख्तियार कह उठा, ए उमर, तुमने अदल किया, इसलिए अमन में रहे, और अमन में रहे तो सुकून से सो गए। सफ़ीर ने सोचा कि जिन हुक्मरानों के महलात में हजारों मुहाफिज होते हैं वो भी खौफ में मुब्तला रहते हैं, लेकिन ये शख्स पूरी सल्तनत का हाकिम होने के बावजूद बगैर किसी मुहाफिज के सुकून से सो रहा है। इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ अदलो इंसाफ है।
یہ منظر اس کے دل پر اتنا گہرا اثر چھوڑ گیا کہ وہ حضرت عمر کی شخصیت، ان کے عدل اور اسلامی تعلیمات سے بے حد متاثر ہوا۔ حضرت عمر فاروق اور بوڑھی غیر مسلم عورت کی زمین کا واقعہ۔ یہ واقعہ حضرت عمر فاروق کے عدل، انصاف اور غیر مسلم رعایا کے حقوق کے تحفظ کی ایک عظیم مثال کے طور پر بیان کیا جاتا ہے۔ حضرت عمر فاروق کے دور خلافت میں اسلامی سلطنت تیزی سے پھیل رہی تھی۔ مختلف شہروں میں نئی مساجد، سرکاری عمارتیں اور عوامی سہولیات تعمیر کی جا رہی تھیں۔ اسی دوران ایک شہر میں مسجد کی توسیع کی ضرورت پیش آئی۔ مسجد کے ساتھ ایک بوڑھی غیر مسلم عورت کا چھوٹا سا گھر اور زمین تھی۔ مقامی حکام نے مسجد کی توسیع کے لیے اس عورت سے زمین خریدنے کی کوشش کی، لیکن اس نے اپنی زمین فروخت کرنے سے انکار کر دیا۔ وہ اپنی آبائی زمین سے جدا نہیں ہونا چاہتی تھی۔ کچھ اہلکاروں نے یہ سمجھا کہ چونکہ مسجد کی توسیع ایک نیک کام ہے، اس لیے عورت کی رضامندی کے بغیر بھی زمین لے لی جائے۔ چنانچہ زمین مسجد میں شامل کر دی گئی۔ جب بوڑھی عورت کو احساس ہوا کہ اس کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے تو وہ مدینہ منورہ پہنچی اور براہ راست خلیفہ وقت حضرت عمر فاروق کے سامنے اپنی شکایت پیش کی۔ حضرت عمر نے پوری بات توجہ سے سنی، پھر متعلقہ گورنر اور ذمہ دار افراد سے وضاحت طلب کی۔ تحقیق کے بعد معلوم ہوا کہ واقعی عورت کی اجازت کے بغیر اس کی زمین مسجد میں شامل کی گئی تھی۔ حضرت عمر کو یہ سن کر سخت افسوس ہوا۔ آپ نے فرمایا، اسلام کسی غیر مسلم کے حق پر بھی ظلم کی اجازت نہیں دیتا۔ آپ نے فوراً حکم دیا کہ اگر زمین مالک کی رضامندی کے بغیر لی گئی ہے تو اسے واپس کیا جائے، چاہے مسجد کی تعمیر میں تبدیلی ہی کیوں نہ کرنی پڑے۔ چنانچہ حکم کے مطابق زمین کا حصہ مسجد سے الگ کیا گیا اور بوڑھی عورت کو اس کی ملکیت واپس کر دی گئی۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت عمر کے اس غیر جانبدارانہ انصاف اور حق پسندی سے وہ عورت بہت متاثر ہوئی۔ اسے یقین ہو گیا کہ اسلام میں انصاف صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ ہر انسان کے لیے ہے۔ حضرت عمر فاروق اور اپنے بیٹے پر حد شرعی نافذ کرنے کا واقعہ۔ یہ واقعہ حضرت عمر فاروق کے عدل، تقوی اور اللہ کے قانون کے سامنے اپنی ذات اور خاندان کو بھی برابر سمجھنے کی عظیم مثال ہے۔ حضرت عمر فاروق کے ایک صاحبزادے، جن کا نام حضرت عبد الرحمن بن عمر بیان کیا جاتا ہے، مصر میں مقیم تھے۔ ایک مرتبہ وہ اپنے ایک ساتھی کے ساتھ ایسی مجلس میں شامل ہو گئے جہاں شراب پی گئی۔ بعد میں ان سے یہ لفظش سرزد ہو گئی اور معاملہ مصر کے گورنر عمر ابن العاص کے سامنے پہنچا۔ گورنر نے اسلامی قانون کے مطابق ان پر حد جاری کی، کوڑے لگائے گئے اور سزا نافذ کر دی گئی۔ بظاہر معاملہ ختم ہو چکا تھا، لیکن جب یہ خبر مدینہ منورہ میں حضرت عمر فاروق تک پہنچی تو آپ نے اپنے بیٹے کو مدینہ طلب کر لیا۔ حضرت عمر کا خیال تھا کہ چونکہ وہ خلیفہ وقت کے بیٹے تھے، اس لیے لوگوں کے دلوں میں یہ شبہ پیدا ہو سکتا ہے کہ ان کے ساتھ عام لوگوں جیسا سلوک نہیں ہوا یا رعایت برتی گئی ہے۔ آپ چاہتے تھے کہ پوری امت پر واضح ہو جائے کہ اللہ کے قانون کے سامنے خلیفہ کا بیٹا اور ایک عام آدمی برابر ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ مدینہ پہنچنے کے بعد حضرت عمر نے اپنے بیٹے کو سخت تنبیہ کی اور ان پر سزا نافذ کروائی۔ بعض تاریخی روایات میں ذکر ہے کہ سزا کی شدت اور بیماری کی وجہ سے بعد میں ان کا انتقال ہو گیا، جبکہ بعض مورخین نے اس واقعے کے بعض تفصیلات پر اختلاف بھی کیا ہے۔ تاہم اس واقعے کا بنیادی پیغام یہی بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت عمر نے اپنے خاندان کے لیے کوئی خصوصی رعایت قبول نہیں کی۔ حضرت عمر کا عدل۔ حضرت عمر نے فرمایا کرتے تھے کہ اگر ان کے خاندان کا کوئی فرد بھی جرم کرے تو اسے وہی سزا ملنی چاہیے جو کسی عام مسلمان کو ملتی ہے۔ آپ کے نزدیک عدل کا تقاضا یہی تھا کہ قانون سب کے لیے یکساں ہو۔ اسی لیے
آپ کا دور خلافت تاریخ میں انصاف کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ نہ رشتہ داری، نہ منصب اور نہ اقتدار، کوئی چیز بھی حق اور انصاف کے راستے میں رکاوٹ نہیں بن سکتی تھی۔